अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं हामिद मीर। नाजरीन, 3-4 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं, उन पे बात कर लेते हैं। सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 6 अप्रैल को जो जलसा करना था वो उन्होंने मनसूख कर दिया है। इसके पीछे की क्या वजह है, उनको किसने प्रेशराइज किया और उन्होंने जलसा मनसूख कर दिया। उसके अलावा जो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर हैं, उन्होंने कहा है कि 3 जमातों के साथ किसी भी सूरत हाल में उनके साथ हम इत्तेहाद नहीं कर सकते, चाहे जो मर्जी हो जाए। इन 3 जमातों ने हमारा मैंडेट चोरी किया है, तो हम इनके साथ कभी भी जो है वो इत्तेहाद नहीं कर सकते। नाज़रीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने ईद उल फितर की छुट्टियों की मंजूरी दे दी है। ईद उल फितर की छुट्टियां किस दिन से लेकर किस दिन तक होंगी और महकमा मौसमियात के मुताबिक चांद किस दिन नजर आने की पेश गोई है, इस पे बात करेंगे। उसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान को क्लीन चिट दे दी और कहा कि इमरान खान ने और शाह महमूद कुरैशी ने साइफर केस में कुछ भी डिस्क्लोज नहीं किया। इस पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो बात की उस पे बात करेंगे। उसके अलावा रूस जो है वो अफगान तालिबान को दहशत गर्दों की लिस्ट से निकालने पर गौर कर रहा है। इस पे उनका ऑफिशियल स्टेटमेंट आया है, वो अफगान तालिबान को क्यों दहशतगर्द तंजीम की फहरिस्त निकालना चाह रहा है, इस पे बात करेंगे। उसके अलावा नाजरीन, ताइवान में 25 साल का सबसे होलनाक और दर्दनाक जलजिला आया है। काफ़ी सारी हलाकतें हो गई हैं। ताइवान में पहले भी जलजिले आते रहते हैं और माजी में ताइवान में किस कदर सख्त जलजिले आए, इस पे बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 6 अप्रैल को परेड ग्राउंड में जो जलसा करना था उससे मनसूख क्यों किया, उसके पीछे की वजह क्या बन गई। इसमें एक सिंपल सा बयान जारी किया। जो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर हैं, उन्होंने कहा है कि रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में लैलतुल कदर के हुसूल की जुस्तजू के पेश नज़र हमने 6 अप्रैल 2024 को जो हमने परेड ग्राउंड में इस्लामाबाद में मुनक्कद किए जाने वाला जलसा करना था उसको मनसूख करने का फैसला किया है। नाज़रीन, आप भी जानते हैं कि रमज़ानुल मुबारक की वजह से ये जो जलसा है उसे मनसूख नहीं किया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कहने पर तो इन्हें इजाज़त दे दी गई थी, लेकिन किसी और जगह से इन्हें हरी बत्ती नहीं दिखाई दी, जिसकी वजह से इन्हें ये मनसूख करना पड़ा। अगरचे ये पावर शो कर भी लेते तो इनको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ना था, क्योंकि अभी जो स्टेट की मौजूदा सूरत हाल है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो जज साहिबान है वो महफूज नहीं। लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस को जो है वो धमकियों बड़े हाथ लिखे जा रहे हैं, पाउडर बड़े हाथ लिखे जा रहे हैं, और उसमें जो धमकी वाले निशानात भी हैं। और हमारी जो अभी पुलिस है और दीगर एजेंसीज हैं उनको ट्रेस करने में ताहाल नाकाम है। तो इस लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन में ये जलसा किस तरह कर सकते हैं या इन्हें इजाज़त किस तरह मिल सकती थी। तो इसलिए जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उन्होंने जलसा मनसूख करने का फैसला किया है। उसके अलावा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर गौहर जो कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैं, उन्होंने कहा कि 3 जमातों के साथ हम किसी भी सूरत हाल में इत्तेहाद नहीं करेंगे। इन्होंने हमारा मैंडेट चोरी किया है। उन्होंने कहा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और MQM ने हमारे मैंडेट पे डाका डाला है, मैंडेट चोरी किया है। इनके साथ किसी भी सूरत हाल में हम इत्तेहाद नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कराची की 22 सीटों में से 3 सीटें ये लोग जीत चुके हैं, बाकी सारी सीटें हमारी हैं। हमारी 15 नशिस्तें MQM और 4 पीपल्स पार्टी के पास गई। इन्होंने हमारा मैंडेट चोरी किया, सिस्टम ने इनके साथ मिलकर 2 नंबरी की। उन्होंने कहा कि अल्लाह करे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन है वो ईद अपने घर पे गुजारे, चूंकि जज साहिबान ने 14 घंटे समाअत की है और 3 मरतबा इसमें हस्पताल भी गए हैं। उन्होंने कहा कि इनमें से कोई भी नहीं था जीता। इन्होंने किसी के साथ 1 लगा के और किसी के साथ 0 लगा के उनको जितवाया है। उन्होंने कहा कि इंसाफ में इतनी देर नहीं होनी चाहिए। जिस तरह से फैसले हुए हैं, तमाम फैसले जो हुए हैं वो गैर कानूनी हैं। हम कानून की बालादस्ती में यकीन रखते हैं, इसलिए हम हर एक कानूनी और आईनी फोरम जो है उस पे जा रहे हैं। हम अदलिया का एहतराम करते हैं, हमें अदलिया पे एतमाद है। उन्होंने कहा कि अदलिया जब इन मुकदमात को देखेगी तो ये सारे मुकदमात यकमुश्त खत्म हो जाएंगे। अभी तो अदलिया पे खुद मुश्किल वक्त आन पड़ा है। नाज़रीन, जबकि दूसरी जानिब वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने ईद की तातीलात का ऐलान कर दिया है। वज़ीर आज़म ने 10 अप्रैल से लेकर 13 अप्रैल तक की जो है वो 4 छुट्टियों की मंजूरी दी है। नाज़रीन, महकमा मौसमियात के मुताबिक 9 अप्रैल को शवाल का चांद नजर आने का इम्कानात जाहिर किए गए हैं और महकमा मौसमियात के मुताबिक ईद उल फितर के चांद के हवाले से उन्होंने पेश गोई किया और कहा है कि नए चांद की पैदाइश
8 اپریل کو رات 11:21 پر ہوگی اور 9 اپریل کو چاند نظر آنے کے امکانات ہیں. یعنی کہ 10 اپریل سے لے کے 13 اپریل تک چھٹیاں ہوں گی، جس میں ہفتے تک 4 چھٹیاں بنتی ہیں اور جو اتوار کی چھٹی ملا کے 5 چھٹیاں ہو جائیں گی. اور جو جابینس ہیں ان میں تو خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے. اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سابق چیئرمین عمران خان اور شاہ محمود قریشی ہیں، ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے سائفر کیس میں کلین چٹ دے دی ہے. کلین چٹ کیا دی ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ سائفر کیس میں عمران خان اور شاہ محمود قریشی نے کچھ بھی ڈسکلوز نہیں کیا. ان کے بیانات میں تو کچھ ایسی چیز ہے ہی نہیں جسے آپ کہیں کہ انہوں نے کچھ ڈسکلوز کیا ہے. چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے سائفر کیس میں عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی سزا کے خلاف اپیلوں پر سماعت کی، جس میں انہوں نے ریمارکس دیے کہ باقی ہاتھی تو آپ نکال چکے ہیں، دم رہ گئی ہے وہ بھی نکال دیں. ایک طرف آپ ڈیمارچ کر رہے ہیں اور دوسری طرف کہہ رہے ہیں کہ اس ملک سے تعلقات نہ خراب ہوں. آپ نے اس ملک سے تعلقات خراب نہ کرنے کے لیے ایک سابق وزیر اعظم کو جیل میں ڈال دیا. مسٹر سلمان صفدر نے کہا کہ سائفر تو کبھی بھی عوامی جلسے میں نہیں پڑھا گیا، نہ کچھ اس کے بارے میں سنایا گیا. جب کیس 2 مرتبہ ریمانڈ بیک ہو کر جائے تو جج صاحب کو تو احتیاط کے ساتھ کیس سننا چاہیے. شاہ محمود قریشی کے بطور ملزم بیان سے پہلے ہی فیصلہ سنا دیا گیا. ملزمان کے حتمی بیان کے بعد عمران خان اور شاہ محمود قریشی سے 2 سوال کیے گئے اور سوال پوچھنے کے فوری بعد سزا دے دی گئی. ایسے تو نہیں ہوتا. فیصلے میں لکھا گیا کہ ریاست کے اعتماد کا قتل کیا گیا ہے، ملزمان رعایت کے مستحق نہیں، یہ کلبھوشن جادو یا ابھینندن کے لیے بنائے گئے قوانین ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے جو وکیل ہیں سلمان صفدر، انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی اور کہا کہ آج عدالتی کارروائی میں ٹرائل کورٹ کے جج کا فیصلہ جو ہے وہ پڑھا گیا ہے. جج صاحب نے جو سائفر کیس ہے اسے اکنامی کے ساتھ منسلک کر دیا. ججز بھی حیران تھے کہ اس فیصلے میں اکنامی کا ذکر کہاں سے آ گیا. انہوں نے کہا کہ اب حتمی دلائل شروع ہو چکے ہیں اور سلمان صفدر نے کہا کہ جج صاحب نے کہا کہ ہاتھی تو نکل چکا ہے، پیچھے سے اب وہ اس کی دم رہتی ہے. دم نکالنے کا مطلب ہے کہ ہم نے پراسیکیوشن کا کیس اچھی طرح جھنجھوڑ دیا ہے. انہوں نے کہا کہ اس پر مزید جو دلائل ہیں وہ کل کی سماعت میں دیں گے اور آج یہ سماعت ملتوی ہو گئی. ناظرین، جبکہ دوسری جانب اگر عالمی صورتحال کو دیکھیں تو روس میں جو یہ کنسرٹ ہال میں دہشت گردانہ حملہ ہوا، یوکرین، امریکہ اور روس کی آپس میں جو ایک چپلی سٹارٹ ہو گئی ہے، اس کے بعد روس نے افغان طالبان کو دہشت گرد تنظیموں کی فہرست سے نکالنے پر غور شروع کر دیا ہے. انٹرنیشنل جو میڈیا ہے اس کے مطابق روسی صدارتی محل کے ترجمان نے کہا ہے کہ افغان طالبان کے ساتھ اہم معاملات پر بات چیت کرنے اور اہم مسائل کو حل کرنے کی ضرورت ہے. طالبان افغانستان میں ایک ڈیفیکٹو اتھارٹی ہیں. افغان طالبان کو کالعدم دہشت گرد تنظیموں کی فہرست سے نکالنے پر کام کر رہے ہیں. البتہ اس کا حتمی فیصلہ جو ہے ملک کی اعلیٰ سیاسی قیادت ہی کرے گی، تب ہی اس کے بارے میں کچھ کہا جا سکے گا. ناظرین، تائیوان میں 25 سال کا سب سے ہولناک زلزلہ آیا ہے جس میں ساری ہلاکتیں ہوئی ہیں. ناظرین، آپ جانتے ہیں کہ تائیوان اور اس کے مضافات میں اکثر و بیشتر زلزلے آتے رہتے ہیں. یہ زلزلہ جو آیا ہے 7.4 شدت کا زلزلہ ہے اور اس نے تباہی مچا کے رکھ دی ہے اور سونامی وارننگ بھی جاری کر دی گئی ہے. اور جو جاپان کا محکمہ موسمیات ہے انہوں نے بتایا کہ زلزلے کی شدت 7.5 تھی، 34.8 کلومیٹر کی گہرائی میں یہ تھا. اور انہوں نے بتایا کہ تائیوان میں جو آنے والا زلزلہ ہے وہ اتنا شدید تھا کہ جو جاپان کے جنوبی جزیرے ہیں ان کو انہوں نے بری طرح متاثر کیا ہے اور ہلا کے رکھ دیا ہے. متعدد عمارتیں جو ہیں وہ گر گئی ہیں اور حکام نے شہریوں کو گھروں سے باہر نہ نکلنے کی ہدایت کی ہے. اور ابھی تک زلزلے سے 7 افراد ہلاک ہونے کی تصدیق ہوئی ہے اور امدادی کاموں کے دوران لاشیں ملنے کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے. اور اس زلزلے میں 700 سے زائد افراد زخمی ہیں جنہیں جو طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے. ناظرین، آپ کو یاد ہوگا سپتمبر 1999 میں 7.6 شدت کا زلزلہ آیا تھا تائیوان میں اور اس وقت جزیرے کی تاریخ کی سب سے مہلک قدرتی آفت میں تقریباً 2400 جو افراد ہیں وہ ہلاک ہو گئے تھے. اور جاپان میں ایک ریسرچ کے مطابق ہر سال 1500 زلزلے محسوس کیے جاتے ہیں. اور جاپان اور تائیوان میں عام طور پر جو تعمیرات کی جاتی ہیں وہ عمارتوں کی اور گھروں کی ایسے کی جاتی ہیں کہ جو زلزلے آئیں تو وہ عمارتیں جو ہیں وہ ان زلزلے کے جھٹکوں کو برداشت کر سکیں.
اس طرح کے ان کے ساتھ ضوابط ہوتے ہیں اور تکنیکس کے ساتھ وہ بلڈنگز کو بناتے ہیں. ظاہر سی بات ہے ڈیولپڈ قوم ہے, ہماری طرح تو نہیں ہے کہ ہمیں NOC بھی نہیں ملتا, ہمارا نقشہ بھی پاس نہیں ہوتا اور ہماری پوری کی پوری بلڈنگ اور ساتھ میں پوری کی پوری سوسائٹی بن جاتی ہے. اور ناظرین ابھی تک کے مطابق جو جاپان کا سب سے بڑا زلزلہ تھا جو مارچ 2011 میں آیا تھا اور جو ملک کے شمال مشرقی ساحل پر آیا تھا, جس سے سونامی آئی تھی اور اس سونامی سے تقریباً 18,500 افراد ہلاک ہو گئے تھے, وہ ہلاک ہو گئے تھے یا پھر لاپتہ ہو گئے تھے. تو اس طرح کی صورتحال رہی. تو جاپان اور تائیوان میں اس طرح کے زلزلے آنا ایک عام سی بات ہے. بسا اوقات وہاں پہ اتنی شدت سے زلزلے آتے ہیں کہ بہت زیادہ جانی اور مالی نقصان ہو جاتا ہے. ویورز, ابھی تک کی بڑی اپڈیٹس یہی تھی. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے کائنڈلی آپ ہمارے چینل اور پیج کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے تاکہ آپ کا فیڈ بیک ہم تک پہنچ سکے. مزید اپڈیٹس تک کے لیے ہمارے ساتھ بنے رہیں. تب تک کے لیے ہمیں دیں اجازت. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.